تو فائنلی سوزوکی والوں کو شرم آ گئی اور پاکستان میں الٹو، کلٹس اور اس کے علاوہ اور بھی کمپنیز جیسے کہ کیا پیکانٹو اور ایم جی کمپنی کی کیا اسپورٹیج تمام گاڑیوں کی قیمت میں باقاعدہ کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اور آپ بھی اگر گاڑی پاکستان میں آپ اگر لینے والے تھے تو تھوڑا سا ویٹ کریں، اس ویڈیو کے بعد آپ پاکستان میں 3 اور 4 لاکھ روپے کم قیمت میں گاڑیاں لے سکتے ہیں۔ معلومات مکمل آپ کو بتاتا ہوں، لیکن پہلے لال بٹن پہ نیچے کلک کر کے سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل آئیکن آل پہ لازمی دبا دیں، آتے ہیں ویڈیو پہ۔ تو فائنلی ہم بھی ویٹ میں تھے، گاڑیوں کے ریٹ بڑھتے جا رہے تھے اور پاکستان میں جو بھی چیز اوپر جاتی ہے نیچے آنے کا نام ہی نہیں لیتی، اور ہم کہہ رہے تھے کہ کاش کوئی شرم ہی آ جائے سوزوکی والوں کو، جو کہ فائنلی اب آ گئی ہے اور انہوں نے بہت ہی ایک گڈ نیوز یہاں پہ عوام کو سنا دی ہے اور پاکستان میں تمام گاڑیوں میں اب کمی کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے اور نئی پالیسی بھی آ گئی ہے، اور اس پالیسی کے تحت آنے والے 1 سے 2 منتھ میں آپ الٹو اور اس کے علاوہ کلٹس آتی ہے اور سوزوکی کمپنی کی تمام جو گاڑیاں ہیں وہ 3 سے 4 لاکھ روپے کم قیمت میں آپ لے سکتے ہیں، اور باقی بڑی کمپنیز آتی ہیں جیسے کہ ٹویوٹا والی، یہ پالیسی ان پہ بھی امپلیمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ اور چھوٹی گاڑیاں تو ہیں، ہیچ بیک 1 سے 2 لاکھ روپے بھی کم ہو سکتی ہیں، 3 سے 4 لاکھ روپے بھی، لیکن بڑی جو گاڑیاں ہیں جیسے کہ سیڈان، ٹویوٹا کرولا آتی ہے یا پھر ٹویوٹا یارس جو آتی ہے ٹویوٹا کرولا کی جگہ پہ، وہ بھی گاڑیاں 4 اور 5 لاکھ روپے کمی ان میں متوقع ہے۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کم قیمت میں گاڑیاں کیسے لے سکتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ پاکستان میں گاڑی لینے والے ہیں تو فی الحال آپ نہ لیں، بکنگ آپ گاڑیوں کی 1 سے 2 منتھ کے بعد آپ کرائیں، کیونکہ یہ اعلان کر دیا گیا ہے اور کنفرم جو ہے قیمتیں کم بھی ہو رہی ہیں، لیکن یہ پالیسی اسے امپلیمنٹ ہونے میں ابھی 1 سے 2 مہینے لگنے باقی ہیں۔ تو میں آپ کو یہی کہوں گا، تھوڑا سا انتظار آپ کر لیں، جلدی آپ نہ کریں بکنگ میں، 3-4 لاکھ روپے آپ اپنے ضائع نہ کریں، بس 1-2 مہینے کی بات ہے اور یہ پالیسی بھی امپلیمنٹ ہونے جا رہی ہے، اور پہلے ہی عوام کا خون جو ہے کمپنی والوں نے بہت ہی زیادہ چوسا ہے، لیکن اب جو ہے فائنلی اتنے ٹائم کے بعد ایک اچھی اور گڈ نیوز ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے کہ پاکستان میں تمام گاڑیوں کی قیمتوں میں کمی ہو رہی ہے۔ اور آپ بھی اگر مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں یا پھر اپر کلاس سے آپ تعلق رکھتے ہیں، پھر بھی پیسے آپ کو ضائع نہیں کرنے چاہیے، 1-2 منتھ میں آپ لے سکتے ہیں کم قیمت میں۔ اور اس میں ای سی ڈی ٹیکس جو ہے وہ بتایا گیا ہے ان میں کمی کی جا رہی ہے، اور سیل ٹیکس آتے ہیں ان میں کمی کی جا رہی ہے، اور بھی ٹیکس آتے ہیں بہت ہی زیادہ جن میں کمی کی جا رہی ہے۔ باقی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں، باقی ویڈیو آپ کو کیسا لگا ہمیں بتائیں، اور ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔